जुलाई 1992 का एक दिन है। ये सराजियो बोस्निया का फुटबॉल ग्राउंड है। पहाड़ों की चोटियों पर शराबी दरिंदों से असला और बारूद से मुसल्लह होकर चौकस खड़े ये सारा मंजर देख रहे हैं। फ्रांसीसी NGOs ने बोस्निया वालों से मुसलमान बच्चे हत्याने के लिए कहा, जंग लगी हुई है, आपके बच्चे बेमौत मारे जाएंगे। आप इनको हमारे हवाले करें तो इनको बहिफाजत दूसरे यूरोपीय ममालिक में पहुंचाकर इनकी जानें बचा सकते हैं। बोस्नवी माएँ ममता के हाथों मजबूर बच्चों को लेकर मुकर्ररा वक्त पर मुतय्यन मुकाम पर पहुंच गई हैं। ग्राउंड में बसें नन्हे मुसाफिरों को कहीं दूर ले जाने के लिए तैयार खड़ी हैं। माएँ अपने बच्चों को उठाए और कोई उंगली पकड़े बसों की तरफ बोझल कदमों से बढ़ रही हैं। एक माँ अपने जिगर के टुकड़े नहायत खूबसूरत और मासूम बच्चे को ये सबक रटाए जा रही हैं कि बेटा याद करो, तुम्हारी माँ आयशा है, तुम्हारा नाम अल-फातेह है, तुम्हारा पता हाउस नंबर 25 स्ट्रीट नंबर 2 अकब इस्लामिक मॉडल स्कूल सराजियो है। फिर उसे एक कागज़ थमाती है कि रास्ते में भी इस पते को याद करते जाना। वो चाहती है कि लिखी हुई अबारत और मालूमात उसके जहन में रासख और पुख्ता हो जाएं और यूं वो अपनी ममता की यादों का नक्श कभी भी अपने दिलो दिमाग से ना खुरिश सके। क्यों? वो ऐसा क्यों चाहती है? इसलिए कि उसे आसो उम्मीद है कि उसका फूल अपनी खुशबू बखेरता हुआ कभी वापस उसके आंगन में लौट आए तो कहीं रास्ता न भूल जाए और वो बरसों के प्यार और जुदाई की आग में तड़पती ममता के बेताबो बेकरार सीने से लगकर उस बदनसीब के कल्बो जिगर को ठंड को सुकून पहुंचा सके। फ्रांस की NGO खूब मुतहर्रिक व फ़आल है। वो ये सारा मंसूबा बनाकर अब उस पर अमल करवा रही है। फिर उसके शफ़ाक कारिंदों ने अचानक माओ से उनके लखते जिगर छीन कर बसों के अंदर पहुंचा दिए। अब बसें स्टार्ट हो रही हैं। बसों में बंद बच्चों के हाथों में कपड़े, चंद सिक्के, प्यारों की तस्वीरें या चंद मामूली खाने पीने की चीज़ें हैं। वो हसरत व यास की तस्वीर बने मुरझाई और मसली हुई कलियों की तरह शीशे से बाहर की दुनिया को पथराई हुई आंखों से देख रहे हैं। अब एक तरफ ममता बिलख रही है तो दूसरी तरफ उनके जिगर गोशे तड़प रहे हैं। ये मासूम फरिश्ते शीशों पर अपने नातों हाथों को फैलाए हुए उनको तोड़कर बाहर निकलने के लिए बेकरार हैं। गोया चाहते हों कि ये हायल दीवारें टूट जाएं और वो हम चश्म ज़दन में उड़कर माओं की आगोश में जा सोएं, उनकी नरम गरम और शफ़क़त भरी गोद में जा बैठे, उनके सीने से इस मजबूती और वारफगिनी व दीवानगी से लिपट जाएं कि दुनिया की कोई ताकत हमको जुदा न कर सके। लेकिन फिर क्या हुआ? ना शीशा टूटा और ना ही ममता ने अपने सिसकते कपकपाते और तरसते हुए होंठों को बस के अंदर ला सकी। दोबारा कभी न मिलने वाले अपनी उमंगों आरजुओं के फूलों को बोसा न दे सकी और ना ये नन्हा मासूम फरिश्ता कमज़ोरों नातवां शहज़ादा मजबूत शीशे का कुछ बिगाड़ सका और ना अपनी सिसकती ममता को बोसा दे सका। ना सीने से लग सका, ना कोई वादा, ना कोई गिला शिकवा और ना कोई आखिरी बात कर सका कि इतने में अचानक सीटी बजी और फिर आहिस्ता आहिस्ता बसें फुटबॉल स्टेडियम में रेंगने लगीं। माओं को जैसे करंट लगा हो, जैसे वो यकदम होश में आ गई हों। उन्हें एहसास हुआ कि अपनों से जुदाई के जानलेवा लम्हात आन पहुँचे हैं। अब वो चलती फिरती इंसानी लाशों की सूरत में बोझल कदमों के साथ बस के साथ साथ भाग रही हैं। शीशों को हाथ लगा लगा कर अपने हाथों को चूमती जा रही हैं, गोया अपने प्यारों को बोसा दे रही हैं। बस के अंदर बच्चों की दिलखराज चीखों और दिलवाज़ों हवाओं और सिसकियों ने रिपोर्टिंग करने वाले BBC के नुमाइंदों को भी आंसुओं के समंदर में गर्क होने पर मजबूर कर दिया। फिर अचानक बसों की स्पीड तेज़ हो गई। बसें दूर दूर और बहुत दूर होती गईं। माएँ तड़पते सुलगते जज्बात से हाथ उठा उठाकर अपने मासूमों को अलविदा कर रही हैं। आखिर बसों का काफ़िला, अनजानी मंजिलों के मासूम मुसाफिरों का काफ़िला आंखों से ओझल हो जाता है। कितनी ही माएँ शिद्दत गम से निडाल बेहोश होकर ज़मीन पर गिर पड़ी हैं और बाकी की धाड़ें और फरियादें पहाड़ों में गूंज रही हैं। आखिर माओं को उनके घर तक किसी न किसी तरह पहुंचा दिया जाता है। वक्त पर लगा कर उड़ने लगा। उसके बाद साल बीते, सुबहें शामें और शामें सुबहों में डली। इस दौरान दुनिया ने सलीबी सरबी दरिंदों का एक अजीब और लर्जा देने वाला भयानक खेल यूँ देखा कि वो हर वक्त कलाशनकोव के साथ छुरा अपने पास रखते,
جہاں کہیں کوئی معصوم نظر آتا اس کے ہاتھوں کی معصوم انگلیوں کو کاٹ کر اس کا ہار بناتے اور اپنے گلے میں پہنتے۔ یہ چنگیزیت پر مبنی ایک عام مشغلہ بن گیا، جو بچوں کی انگلیوں کو کاٹ کر ہار بناتا اور پھر گلے میں پہن کر سربی عوام، فوج یا پولیس میں گھومتا۔ صلیبی اس بہادر اور نڈر جنگجو کا خطاب دے کر اس کی بہت زیادہ عزت و تکریم کرتے۔ یوں ہر فوجی کی خواہش ہوتی کہ وہ یہ بہادری والا اعزاز حاصل کرے۔ ہر درندہ سست فوجی معصوم مسلمان بچوں کی تلاش میں رہتا۔ یہ مناظر دیکھ کر اپنے بچوں کی انجامی منزلوں کی طرف روانہ کرنے والے مائیں مطمئن ہو جاتی کہ ہمارے راج دلارے جہاں بھی ہیں، جس حال میں بھی ہیں، زندہ تو ہیں، اگرچہ بہت ہی دور انجانے جہاں میں ہیں۔ وقت بیتا اور اب نامعلوم منزلوں کے مسافروں کے قافلوں کو روانہ ہوئے 10 سال ہو چکے ہیں۔ ایک دن ڈاکیہ ایک خط لے کر اسلامک اسکول کے عقب میں مکان نمبر 25 پر دستک دیتا ہے۔ ایک ادھیڑ عمر خاتون دروازہ کھولتی ہے۔ وہ بپردہ ہے اور اس کے ہاتھ میں چھوٹا سا اس کا قرآن ہے۔ شاید تلاوت کرتے کرتے ویسے ہی اٹھ کر چلی آئی ہے۔ ڈاکیے نے اسلام کے بعد خط تھما دیا۔ خاتون نے دیکھا کہ اوپر عائشہ کا نام لکھا ہے تو دھڑکتے دل اور لرزتے ہاتھوں کے ساتھ جلدی جلدی خط کھول کر پڑھنے لگی۔ جوں جوں پڑھتی گئی اس کی ہچکی بنتی گئی، حتیٰ کہ آنسوؤں کے سیل رواں نے اسے خط پڑھنے سے روک دیا۔ خط کا مضمون کچھ اس طرح تھا: میری جنت، میری شفیق ماں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں تیرا بیٹا، تیرا لخت جگر ابھی زندہ ہوں۔ تو نے چلتے وقت مجھے گھر کا ایڈریس یاد کروا دیا تھا، لو آج میں تجھے خط لکھ رہا ہوں۔ اللہ جانے خط تجھ تک پہنچتا بھی ہے اور تو جواب دیتی بھی ہے کہ میں تیرے جواب کے انتظار میں ہی عمر گزار دیتا ہوں۔ ماں، تو مجھے بہت پیار کرتی تھی نا؟ تو نے مجھ سے بڑی بڑی امیدیں وابستہ کر رکھی تھی جنہیں میں پورا نہ کر سکا۔ میری غمزدہ اور دکھیاری ماں، تو نے میرا نام الفاتح، یورپ و بوسنیا کو فتح کرنے والے بہادر سلطان محمد الفاتح رحمۃ اللہ علیہ کے نام پر رکھا تھا نا؟ لیکن ماں، آج تیرا فاتح بے حس انسانوں کی دنیا میں مفتوح ہو چکا ہے۔ اس کی اپنی ہر مرضی ختم ہو چکی ہے۔ اب وہ غلام ہے۔ اب اگرچہ تیری طرح اس کی جبین سجدہ ریز ہونے کے لیے تڑپتی ہے، لیکن ایسا کر نہیں سکتی۔ کیوں؟ اس لیے کہ مجھے ایک چرچ کا خادم بنا دیا گیا ہے۔ میں چرچ آنے والوں کی سروس کرتا ہوں اور چرچ کے ساتھ ساتھ یسوع مسیح اور مریم کے مجسمے کو دیکھ بھال اور جھاڑ پونچھ کرتا ہوں۔ میں تیرا یاد ہوا نام الفاتح ہی صحیح تسلیم کرتا ہوں، لیکن کافروں نے میرا نام دانیال رکھ چھوڑا ہے۔ وہ مجھے کہتے ہیں کہ تیرے ماں باپ مر کھپ چکے ہیں، اب یہ مسیح و مریم ہی تیرے معانی ماں باپ ہیں۔ ماں، تیرا جتنا پیار آج تک مجھے کسی نے نہیں دیا۔ میں تیرا پیار، تیرا لاڈلا، تیری شفقت اور تیری محبت تلاش کر پھرتا رہا۔ تیری محبت کا ترجمان وہ فٹ بال اسٹیڈیم کا الوداعی منظر آج بھی میرے دل و دماغ کی سکرین پر محفوظ ہے۔ ماں، تجھ جیسی شفیق ہستی اپنے بیٹے کو چھوڑ کر کیسے مر سکتی ہے؟ تو میرا انتظار کر رہی ہے نا؟ ایسے ہی میں بھی تیرے پاس اڑ کر آ جانے کے لیے مضطرب و بے قرار ہوں۔ پیاری ماں، یہ مجھے یہاں سے کہیں جانے نہیں دیتے۔ مجھے بتا میں کیسے پلک جھپکتے تیرے پاس پہنچ جاؤں۔ ماں، میرا اس ظالم دنیا میں کوئی غم گسار نہیں۔ پوری اسلام دنیا میرے درد و عالم سے ناآشنا ہے۔ کوئی ہمیں یہاں سے رہائی دلانے والا نہیں، کوئی ہمارے دکھوں کا مداوا، زخموں پر مرہم رکھنے والا نہیں۔ ہماری کہانی یوں ہی بغیر کسی انجام کے ختم ہو جائے گی۔ ماں، اے دکھیاری و غمگین ماں، آپ مجھے اب بھی یاد آتی ہیں تو دل آپ کو یاد کر کے روتا رہتا ہے۔ لیکن تو غم نہ کر، ہاں پریشان نہ ہو، حوصلہ رکھ، میں کسی نہ کسی طرح ایک دن تیرے پاس ضرور پہنچ جاؤں گا۔ پھر ہم اکٹھے مل کر ویسے ہی مسجد میں جمعہ پڑھنے جایا کریں گے جیسے تو مجھے بچپن میں لے کر جاتی تھی، اور دوبارہ قرآن پڑھوں گا، اس لیے کہ اب میں قرآن بھول چکا ہوں۔ میں عنقریب تیرے آنگن میں پھول کی مانند آؤں گا انشاءاللہ۔ آخر میں اے ماں، تجھ سے التجا ہے کہ اپنے بیٹے کے لیے ان صلیبیوں سے رہائی کی دعا کر، کیونکہ مسلمان میں کوئی ایسا فاتحہ نظر نہیں آ رہا جو ہمیں آزادی کروا سکے۔ میں صرف تمہاری دعاؤں کا مطلوب ہوں۔ تمہارا کھویا ہوا بیٹا محمد الفاتح۔ خاتون یہ خط پڑھ کر لرزتی آواز سے بلبلاتی ہے: اے بچے، اے مظلوم الفاتح، تجھے کیا معلوم کہ تیرے جانے کے بعد ہر ہفتہ تیری ماں پوسٹ آفس جاتی رہی کہ شاید اس کے لال کا کوئی سندیسہ آیا ہو۔
ایک دن پوسٹ آفس سے واپسی پر سریبیوں سے اپنی عزت بچاتے بچاتے ان کی گولیاں کا شکار ہو کر جنتوں کے وارث بن گئی۔ اب کہ تو اس سے جنتوں میں ہی مل سکتا ہے، جبکہ تیرا باپ جہاد بوسنیا میں اس سے پہلے ہی شہید ہو چکا تھا۔ کوئی تجھے بتائے کہ اب دنیا میں کوئی تیرا غمگسار نہیں۔ اب تو سراجیوں میں تیری غمگسار ماں بھی زندہ نہیں بچی، اور کتنی مائیں جو زندہ ہیں ان کی سانسیں صرف اس انتظار میں اٹکی ہوئیں کہ کبھی ان کے بیٹوں کے صرف زندہ ہونے کی خبر ان تک پہنچ جائے۔ لیکن آج تک ان کے بیٹوں کی کسی طرح کی خبر نہیں آئی کہ وہ کہاں ہے اور کس حال میں ہے۔ پھر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کا خاوند آگے بڑھا، اس کے ہاتھ سے خط پکڑا اور خط پڑھ کر تو وہ بھی داڑیں مار مار کر رونے لگا۔ ڈاکیے کو جب اس حقیقت کا پتہ چلا کہ مرحومہ بہن عائشہ کا بیٹا زندہ ہے اور اس کا خط آیا ہے، تو اس نے بھی خط پڑھ کر زار و قطار رونا شروع کر دیا، اس لیے کہ یہ دونوں خاندان بھی اسی قافلے میں جانے والے اپنے لخت جگر، نور نظر اور ننھے شہزادوں کی کسی طرح کی خبر آنے کے انتظار میں زندگی کے دن پورے کر رہے ہیں۔ اللہ جانے ان کی کوئی خبر آتی ہے یا زندگی کے دن یوں ہی پورے ہو جاتے ہیں۔